السلام علیکم دوستو، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کو مارکو نیوز میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم کچھ دلچسپ اور حیرت انگیز واقعات آپ کو دکھائیں گے۔ انسان اتنی ترقی اور ٹیکنالوجی کے باوجود قدرت کے سامنے بے بس ہے۔ قدرت جب چاہے انسان کو اس کی اوقات یاد دلا دیتی۔ سب سے پہلے جو کلپ اس ویڈیو میں شامل کر رہے ہیں، اسے دیکھنے کے بعد انسان کو قدرت کی طاقت کا احساس ہوتا ہے کہ کیسے چند لمحوں میں ہر چیز کو ہلا کر رکھتی ہے۔ دوسرے نمبر پر ہم نے جو کلپ آج کی ویڈیو میں شامل کیا ہے، یہ ویڈیو فورٹ وارٹن بیچ پر آنے والے طوفان کے وقت لی گئی ہے۔ ایسے طوفان ایشیا میں کم ہی آتے ہیں، جبکہ بر اعظم امریکہ اور یورپ میں ایسے ایسے بڑے طوفان اکثر آتے رہتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر جو ویڈیو آپ کو دکھانے جا رہے ہیں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ بعض دفعہ کسی ایک انسان کی غلطی کتنے لوگوں کی جان لے لیتی۔ نمبر چار پر برازیل میں ہونے والے اس واقعے کو شیطان کا حملہ کہا جاتا ہے۔ آپ تصور کریں کہ اگر یہ اس وقت ہوتا جب پارٹی ہو رہی تھی تو کیا ہوتا۔ پانچویں نمبر پر ہونے والا یہ واقعہ سوچی میں پیش آیا، سیلاب کے ساتھ تیز بارش ہو رہی، ایک 7 سالہ بچہ اپنی دادی کے ساتھ سڑک پر چل رہا تھا جو کہ پانی کی وجہ سے نظر نہ آنے والے گٹر میں گر گیا۔ آس پاس موجود لوگ بھی اس بچے کی مدد کرنے سے قاصر تھے۔ بعد میں امدادی کارکنوں نے اس کی لاش سمندر سے برآمد کی۔ چھٹے نمبر پر یہ ویڈیو ایک لینڈ سلائڈنگ کی ہے۔ اسے دیکھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے مارکو نیوز کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیں، اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ ناظرین، لینڈ سلائڈنگ کا یہ واقعہ جاوا کے جنوب میں سینچور میں پیش آیا۔ ساتویں نمبر پر دوستو جو کلپ ہے، آپ نے پہلے بھی بارش تو برستی ہوئی بہت دفعہ دیکھی ہوگی، لیکن آپ نے ایسی انوکھی بارش برستے ہوئے شاید پہلے نہ دیکھی ہو۔ یہ رومانیا میں ہونے والی بارش کا ایک ویڈیو کلپ ہے جس میں بارش، اولے اور پتھر برس رہے ہیں۔ اپنی اس ویڈیو کے آخر میں ہم میکسیکو بیچ پر آنے والے پوری کین کا ایک کلپ دکھا رہے ہیں جس میں قدرت نے اپنے ایک اشارے سے ہر چیز کو تہس نہس کر دیا۔ دوستو، امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔